آج کی رات کو قرآن کریم کے مطابق تو لیلۃ المبارکہ کہا گیا. سورۃ دخان کی ابتدائی آیات میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے جس میں اس رات کے کہا گیا کہ یہ لیلۃ مبارکہ ہے. صحیح. تفاسیر میں اس رات کو لیلۃ الرحمہ بھی کہا گیا, لیلۃ الشق بھی کہا گیا, لیلۃ البرات سے بھی اظہار کیا گیا. ٹھیک ہے, اب اس کی معنویت کیا ہے؟ معنویت ہے معافی, مغفرت, بخشش, اللہ تعالیٰ کی رحمت کا پورے کی پوری کائنات کو ڈھانپ لینا. صحیح. تو اس رات میں حقیقت میں اللہ تعالیٰ کی برکات کا نزول ہے, رحمت کا نزول ہے. وہ برکات اور رحمت کے نزول کا الٹیمیٹ رزلٹ کیا ہے؟ گناہوں سے. جو انسان اللہ کی عبادت میں مشغول ہے اس کے گناہ ختم, اس کے گناہوں کی معافی. جب گناہوں کی معافی ہو گئی تو برات ہو گئی. ایک لفظ ہے برات. جی جی, یہ برات نہیں ہے, یہ برات ہے, اس میں حمزہ ہے. برات اس کا مطلب ہوتا ہے نجات, اس کا مطلب ہوتا ہے کسی سے کسی چیز کو ختم کر دینا, اومٹ کر دینا. تو گناہ اومٹ ہو جاتے ہیں, ختم کر دیے جاتے ہیں. تو اس بنا پہ کہا جاتا ہے کہ یہ شب برات ہے.